نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ. وَقَالَ اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى: وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ. صدق اللہ مولانا العظیم. محترم مشائخ علماء کرام، معزز اساتذہ، معلمات، طلبہ اور طالبات، جملہ سامعین و ناظرین اور پوری دنیا میں ان مجالس علم میں شریک ہونے والے متعلمین اور مستفیدین، الحمدللہ تعالی ہم نے پچھلی نشست میں ان آیات کریمہ پر، جو آج میں نے دوبارہ تلاوت کی، گفتگو کی. یہ سورہ حج کی آیت نمبر 3 ہے اور دوسری سورہ حج کی آیت نمبر 8 ہے. اس کے بعد سورہ حج کی آیت نمبر 46 پر بھی گفتگو کی تھی. آج ان آیات کریمہ کے حوالے سے، جیسا کہ میں نے پچھلی نشست کے اختتام پہ عرض کیا تھا، علم کیا ہے، علم کیسے حاصل ہوتا ہے، علم کی اقسام کیا ہیں اور ہر ایک کا حکم کیا ہے، اس پر کچھ ضروری حد تک گفتگو ان پہلوؤں پر کریں گے. اللہ رب العزت نے ان لوگوں کی بات کو رد فرما دیا ہے جو بغیر علم کے اللہ کی ذات و صفات میں اور اللہ رب العزت کی شانوں اور قدرتوں میں کلام کرتے ہیں، اور دوسرے مقام پر جو بغیر علم کے، بغیر ہدایت کے اور بغیر کتاب منیر کے ان اہم موضوعات پہ کلام کرتے ہیں، سوچتے ہیں، بحث و تمیز کرتے ہیں، مناظرہ اور مجادلہ کرتے ہیں، ان کو اللہ رب العزت نے رد بھی فرمایا ہے اور اس عمل کو شیطان کی پیروی قرار دیا ہے. علم کے اللہ تبارک و تعالی نے مختلف ذرائع اور وسائط اور وسائل اور طریقے بنائے. علم الکلام میں یا علم اصول الدین میں ان کو علم کے لیے الطرق الموصلہ کہا جاتا ہے. وہ طریقے جو علم تک پہنچاتے ہیں، ایصال سے ہے، جو علم تک پہنچاتے ہیں، وہ کون سے وسائل، کون سے طریقے، کون سے ذرائع. یہاں ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ علم دو طرح کا ہے. سب سے پہلے اس کی دو قسمیں کی گئی ہیں. میں نے ایک کتاب مرتب کی ہے علم اور اصول علم پر، وہ بھی جلد انشاءاللہ تعالی، وہ عربی میں ہے تو وہ جلد آپ کے ہاتھوں میں آ جائے گی. تو اس کے ابتدائی ایک دو ابواب میں میں نے یہ بحثیں کی ہیں. ائمہ اعلام، علماء کبار کی کتب سے، ان کی تصریحات سے، ان کی تحقیقات سے استفادہ کرتے ہوئے کوشش کی ہے کہ مختصر جامع بیان اس موضوع پر آ جائے. تو علم کی بنیادی طور پر دو قسمیں. البغدادی نے اپنی کتاب اصول الدین میں بھی اس کو بیان کیا، اور الجوینی نے الارشاد میں بھی بیان کیا، نصفی نے تبصرۃ الادلہ میں بیان کیا، بزدوی نے اصول الدین میں، اور اسی طرح
بہت سی کتابوں نے، حتیٰ کہ شرح المقاصد میں، شرح المواقف میں، امام رازی نے اپنی کتاب المحصول میں، اسی طرح امام نصفی کی کتاب التمہید ہے، الماتریدی، ابو المعین النصفی الماتریدی، التمہید فی اصول الدین، یہ کتابیں ساری اس وقت میرے ٹیبل پر بھی ہیں، میرے سامنے ہیں۔ اور سبکی نے جمع الجوامع میں، الغرض اس موضوع پر بے شمار کتبیں جو علم کے باب پر شروع میں اپنے اپنے طریقے سے بحث کرتے ہیں، مگر میں بہت ساری چیزوں کو سمجھ کر کے، جمع کر کے، ایک اپنے انداز سے یہ سبجیکٹ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، اور قرآن مجید کی آیات کریمہ کی روشنی میں اس سے اس کو جوڑ کر۔ تو پہلی بات تو یہ ذہن نشین کرنے والی ہے کہ علم کی دو قسمیں ہیں، ایک علم القدیم ہے اور ایک علم ہے المحدث، العلم القدیم اور العلم المحدث، یعنی علم حادث۔ علم قدیم صرف اللہ رب العزت کا ہے، خالق کا علم، اس علم کی شان یہ ہے کہ وہ علم بھی قدیم ہے، کیونکہ اس کی ذات قدیم ہے، اللہ رب العزت خود قدیم ہے، اس کی تمام صفات قدیم ہیں۔ اب قدیم کس کو کہتے ہیں؟ اس پر انشاءاللہ آگے جب ہم عقائد کے باب میں جائیں گے، علم اور فضیلت علم کے سیریز کو ختم کر کے، تو علم التوحید میں، علوم العقائد میں، تو اس وقت انشاءاللہ توحید کے باب میں ہم بیان کریں گے اسے۔ اس وقت اتنی بات ذہن نشین کر لیں کہ علم قدیم کی حقیقت یہ ہے کہ اس کی نہ ابتدا ہوتی ہے نہ انتہا ہوتی، جس طرح اللہ رب العزت کی نہ کوئی بگننگ ہے نہ اینڈ ہے، نہ اس کی ابتدا ہے نہ اس کی انتہا ہے، کوئی حد نہیں ہے۔ اور اس علم کی خوبی یہ ہوتی ہے کہ ایسا کبھی نہیں ہوتا علم قدیم کی شان میں کہ اس سے قبل کبھی وہ نہ ہو، جہل ہو، یعنی اللہ رب العزت کا جو علم ہے تو وہ ایسا علم نہیں ہے کہ کوئی کہے کہ اتنے سرٹن پیریڈ سے پہلے ایک دور تھا کہ جب وہ علم نہ تھا، نہیں، اس میں عدم نہیں ہوتا، یہی شان ہے قدیم کی۔ اور علم محدث یا علم حادث جو ہے، اس کی شان اور تعریف ہی یہ ہے، فَهُوَ الَّذِي لَمْ يَكُنْ فَكَانَ، یہ میں اپنی کتاب مسودے سے عبارت کو پڑھ رہا ہوں آپ کے لیے، کہ اس کی خوبی یہ، اور یہ آئمہ نے بیان کی، آئمہ سے لی، اس کی خوبی اور اس کی تعریف یہ ہے کہ وہ ایک وقت ایسا ہوتا ہے کہ وہ نہیں ہوتا، پھر وہ ہو جاتا ہے۔ تو جو پہلے کبھی نہ ہو اور پھر ہو جائے، بس یہ کافی ہے سمجھنے کے لیے کہ یہ حادث ہے اور علم محدث ہے۔ اور جس پر ایسی صورت کبھی نہ ہو کہ وہ پہلے نہیں تھا اور اب ہو گیا، وہ علم قدیم ہے۔ تو جس طرح اللہ رب العزت کا علم حادث نہیں ہے، اسی طرح اللہ رب العزت کے علم کے لیے ایک اصطلاح علم کلام میں استعمال ہوتی ہے، علم ضروری اور علم مکتسب۔ یہ امام ابو المعین النصفی الماتریدی التمہید میں اس کو بیان کرتے ہیں، اور اس طرح باقی کتب میں بھی، الاعز القیاس تمام کتب میں یہ بیان کیا گیا ہے، کہ جو حوالے آگے چل کے میں تھوڑے تھوڑے دوں گا، کہ علم ضروری مثلا یہ ہوتا ہے جیسے کہ وہ بدیہی طور پر بغیر اکتساب کرنے، بغیر کسی ذریعے سے اس کو اٹین کرنے، اچیو کرنے، اس کو حاصل کرنے، ایکوائر کرنے کے بغیر، بدیہی طور پر عقل میں ہو، تو وہ بدیہیات میں سے ہوتا ہے۔ وہ انسان کی جب تخلیق ہوتی ہے تو بحیثیت انسان اس کے لیے ضروری ہے، اللہ رب العزت نے اس کی صلاحیت اس کی عقل میں رکھ دی ہے، وہ اس کی بنیادی حاجت ہے جس کو اللہ نے پورا کر دیا ہے بدیہی طور پر۔ اور علم مکتسب وہ ہوتا ہے جو ہم ایکوائر کرتے ہیں مختلف ذرائع سے، وہ ایکوائرڈ نالج ہوتا ہے۔ اس لیے
علم ضروری اور علم استدلالی، اس میں فرق یہ کیا جاتا ہے کہ یا علم اکتسابی، فرق یہ کیا جاتا ہے کہ علم ضروری کے لیے کسی علم کے پروسیس میں مشغول ہونا، اس میں شامل ہونا، انوالو ہونا ضروری نہیں ہوتا کہ آپ یہ کام کریں، اپنی آنکھوں کے ساتھ غور سے کسی چیز کو دیکھیں، کانوں سے کسی کو سننے کی کوشش کریں، زبان سے چکھنے کی کوشش کریں، دماغ سے سوچیں، ایک پروسیس ہو، تدبر کریں، تفکر کریں، کتاب کو پڑھیں، استاد کو سنیں، ماحول کو دیکھیں، تو یہ ذرائع استعمال کرنے کے بعد آپ کو ایک علم حاصل ہو، وہ علم اکتسابی ہے. تو آپ گویا اس علم میں، اس پروسیس میں اشتغال ہوا اکتساب کے ساتھ، کسب کیا آپ نے، اچیو کیا، اٹین کیا، ایکوائر کیا. تو یہ مخلوق کے علم کی یہ شان ہے. اور دوسری شان مخلوق کی علم یہ بھی ہے کہ یہ استدلال بھی اسی پروسیس میں آتا ہے. آدمی دلائل سے کسی چیز کو سمجھتا ہے اور ایک نتیجے پر پہنچتا ہے، تو وہ علم استدلالی بھی اکتسابی علم ہے. تو یہ علم مکتسب ہے، اکتساب سے حاصل ہونے والا. اور جو علم ضروری ہے، اس کی مثال کی طرف ہم آ جائیں گے، وہ ان پروسیسز میں انوالو نہیں ہونا پڑتا. وہ انسانی حاجت کے طور پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عقل میں بدیہی طور پر اس کی صلاحیت رکھ دی ہے. آگے میں اس کی جب تقسیم میں آؤں گا تو مثال دوں گا. اب یہ جو دونوں قسمیں ہیں، یہ علم حادث کی شانیں ہیں. بدیہی علم، یہ علم ضروری اور علم بدیہی، جو بنیادی انسان کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے اس کی عقلی صلاحیت اس کے اندر رکھتی ہے، اس کی تباہ میں، یہ بھی علم حادث یعنی مخلوق کے علم کی شان ہے، مخلوق کے لیے. اللہ کا علم اس سے ماورا ہے، بلند ہے، چونکہ اس کے علم کو کوئی حاجت نہیں، جیسے اللہ کی ذات کو کوئی حاجت نہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں جس کو پورا کرنے کے لیے سرٹن چیزیں اس نے پیدا کی ہوں اپنے لیے، نہیں، وہ اس سے مبرہ اور پاک ہے. علم قدیم کی شان یہی ہے کہ ان چیزوں سے ماورا ہے، بلند ہے، کوئی حاجت نہیں. نہ اس کو حواس کے ذریعے اللہ کا علم حاصل ہوتا ہے، نہ عقل کے ذریعے حاصل ہوتا ہے، نہ وہ ضروری اکتساب کے ذریعے حاصل ہوتا ہے. کیونکہ اگر اس کو حاجت ہو کسی چیز کو جاننے کے لیے، کسی سورس کی، کسی ذریعے کی، تو یہ تو عجز ہو گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ ذریعہ نہ ہو، وہ وسیلہ اس کو میسر نہ ہو، یا اس کو پیدا نہ فرمائے، تو پھر وہ مخصوص علم اس کو حاصل نہیں ہو سکتا. تو یہ تو عجز ہو گیا. اور جب عجز ہو گیا، اللہ کی شان عاجز ہونے سے پاک ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، وہ ہر عجز سے پاک اور بلند ہے. تو نہ اسے کسی کسب کی ضرورت ہے، نہ اسے کوئی حاجت ہے، نہ اسے کسی پروسیس میں اشتغال کی ضرورت ہے، نہ کسی چیز کو جاننے کے لیے وہ کوئی کوشش کرتا ہے، نہ کوئی ریکوائرمنٹ ہے، نہ اس کے علم کی کوئی ریکوائرمنٹ ہے. اس کا علم ازلی، ابدی ہے، قدیم. یہ جو علم مقدس ہے، انسانوں کا علم جو ہمیں حاصل ہے، یہ اس کی دو حیثیتیں ہیں. یا بدیہی طور پہ عقل میں رکھا گیا ہے تو وہ طریق ضرورت کہتے ہیں اس کو، یا وہ اس کے لیے سوسائٹی میں، خارج میں، اس کے وجود سے باہر اس کو حاصل کرنے کے لیے ذرائع بنائے گئے ہیں، انہیں استعمال کر کے علم حاصل کرتا ہے، یہ طریق الکسب ہے. اب ان بحثوں میں جانے کے لیے اگر کوئی تفصیل سے جانے کا خواہش مند ہو تو میں نے کتابوں کو ریفر کر دیا سارا، ان میں آگے تفصیلات آ جاتی. اب بدیہی علم جس کا میں نے ذکر کیا، وہ اور حواس کا علم، ان دو میں ایک فرق ہے. پھر آگے یہ دو قسمیں، علم مکتسب کی، علم حاصل کیے جانے والے جو علم ہے، اس میں بدیہی کو الگ کر دیا میں نے، جو بدیت، اور دوسرا علم الحواس، یہ دو سیپریٹ ہو گئے. علم الحواس جو ہے وہ اکتسابی علم میں آ گیا، اور جو بدیہی طور پہ عقل میں رکھا گیا وہ اکتسابی نہیں، غیر اکتسابی علم، وہ بدیہی میں، ضروری علم میں آ گیا. اور ضروری یا بدیہی علم، اس کی آپ مثال یوں سمجھ لیں، جیسے ایک عام آدمی وہ جانتا ہے کہ دو کا عدد ایک سے زیادہ ہوتا ہے، تین دو سے زیادہ ہے، یا ایک آدمی ایک وقت میں ایک حالت میں ہو سکتا ہے. علامہ سیالوی صاحب مثلا بیٹھے ہیں
تو ایک عام آدمی کی عقل یہ جانتی ہے، اسے کوئی اکتساب کرنے کی، ایکوائر کرنے کی ضرورت نہیں، کہ وہ ایک وقت میں ایک حالت میں ہوگا. اگر وہ بیٹھے ہیں تو اس وقت کھڑے نہیں ہو سکتے، یک وقت ایسا نہیں ہوگا کہ وہ بیٹھے بھی ہوں اور وہ کھڑے بھی ہوں، وہ چل پھر بھی رہے ہوں اور وہ اس کے کہیں کہ بیٹھے ہوئے ہیں. بیٹھنا، چلنا پھرنا، بیٹھنا، کھڑے ہونا، یہ الگ الگ حالتیں ہیں، ایک وقت میں نہیں ہوتی. یہ ایک عام آدمی، ان پڑھ آدمی، بغیر کسی ذریعے کو استعمال کرنے والا آدمی ان چیزوں کو جانتا ہے. ایک شخص جو حرکت کر رہا ہے تو اس کی حرکت ایک حالت میں ایک وقت میں ہوگی. یہ بنیادی بدیہی سی معلومات ہیں، اس کے لیے کوئی لمبے پروسیس کی ضرورت نہیں ہوتی، استدلال کے واسطوں کی ضرورت نہیں ہوتی. اس لیے میں یہاں اسی تقسیم کے اوپر کوٹ کر دوں کہ یہ امام فخر الدین رازی کی کتاب المحصول، میں اس کو ساتھ اپنا میرا مسودہ جو میں نے آپ کو بتایا اس کے ساتھ اس کو ایڈ کر رہا ہوں، امام نصفی کی التمہید کے ساتھ اب دوسرا ریفرنس المحصول کا دے رہا ہوں، امام فخر الدین رازی، اس کی جلد اول. جب بھی علم کی بحث آئے گی وہ جلد اول میں شروع میں ہی آئے گی جس کتاب میں. تو یہ تقسیم ایک بڑی بنیادی انہوں نے بھی کی، اور اس تقسیم کی بنیاد پر علم کے ذرائع، علم کے وسائل، ان کو زیر بحث لاتے ہوئے تو کچھ چیزیں وہ ہیں جن کو حسیات میں داخل کیا، جو حواس خمسہ کے ذریعے حاصل ہوں. کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو فطریات میں داخل کیا، اور یہ بدیہیات میں سے ہیں، کہ انسانی فطرت میں ان چیزوں کی اویئرنیس، نالج، ادراک رکھا ہوا ہے. تو یہ ضروری علم ہے بدیہیات میں سے، اس کی قسم ہے فطریات. تیسری شکل ہے وجدانیات، جو انسان کے اندر ایک وجدان ہے، جس کو عام عرف عام میں ہم کہتے ہیں کہ میری چھٹی حیثیت کہتی. اور کبھی وجدان میں ابھی آئے گا کہ چیزیں انسان اس کو محسوس کرتا ہے، پاتا ہے، اپنی یہ کیفیات ہیں. چوتھی قسم عقلیات، لیکن یہ ذہن میں رکھ لیں کہ حسیات، حواس خمسہ سے حاصل ہونے والا اور عقل کے ذریعے حاصل ہونے والا، یہ دو الگ علم نہیں ہو سکتے. آگے چل کے بات کریں گے، علم تب بنے گا جب یہ دونوں ذرائع اپنے فنکشن کو اکٹھا کریں گے، آگے چل کے ہم بات کریں گے. پھر پانچویں قسم متواترات ہے، چھٹی قسم تجربیات ہے، ایکسپیرینس، اور ساتویں حدسیات ہے. یہ امام فخر الدین رازی کی کتاب المحصول سے، اس کے اس پہلے باب سے میں نے تھوڑا تشریح کے ساتھ ان اقسام کو بیان کر دیا. اب اس طرف آتے ہیں ہم، جہاں تک تعلق ہے حسیات کا، وہ علم جو حواس خمسہ کے ذریعے حاصل ہو، اس پر بعد میں ہم بات کرتے ہیں کہ آیا حواس، صرف حواس محض علم تک پہنچاتے ہیں یا نہیں. ذہن میں رکھ لیں کہ تنہا حواس ادراک کو مرتبہ علم تک نہیں پہنچاتے. اس وجہ سے یہاں یہ بھی بحث کی گئی ہے، اور اصولیین نے اس کو بحث کیا ہے کہ یہ حواس سے جو حاصل ہوتا ہے اس کو ادراک کہتے ہیں، اور عقل جس تمام جب ادراکات کو مرتب کر لیتی ہے اور اس کو شکل دیتی ہے تو پھر وہ علم بنتا ہے. اب میں اس لیے ریفر کر رہا ہوں کہ بعض علماء ہیں، بعض طلباء ہیں، وہ دیکھنا چاہیں تو تاکہ کتابوں کا حوالہ دیتا چلا جاؤں پڑھنے کے لیے. جمع الجوامع امام سبکی کی، تاج الدین سبکی، ادراک اور علم اس طرح باقی کتب میں بھی ہے. میں علم الکلام کی کتابیں لے رہا ہوں، متکلمین کی، اصولیین کی. فلسفہ کی کتابوں سے یہ ریفر نہیں کرنا چاہتا کہ فلسفہ کی کتاب جو ہے، جو کتب ہیں فلسفہ کی، ان سے ایک بڑا ابہام اور اشکال اور مغالطہ پیدا ہوتا ہے، اس لیے میں اس کو نہیں لے رہا ہوں. کیونکہ فلسفہ کے نزدیک بنیادی طور پہ علم کی تعریف ہی بدل جاتی، اس لیے میں اس کو نہیں کوٹ کر رہا. جو فلسفی ہیں، صاف ظاہر ہے وہ اس فلسفے کے بانی تو یونانی فلسفرز تھے، ان کو ہماری کتب میں حکماء کا طبقہ بھی لکھا جاتا ہے، طائفۃ الحکماء. جب الحکماء لکھا جائے تو اس سے مراد یہ حکیم نہیں ہوتے، طبیب نہیں ہوتے، اس سے مراد فلسفرز ہوتے ہیں، فلسفی، فلاسفہ. ان کے ہاں علم کا تصور ہی اور تھا، جس کی وجہ سے ایک محض مغالطہ پیدا ہوتا تھا.
وہ ہر اس تصور کو ذہنی تصور کو علم کہہ دیتے ہیں, اور انہوں نے علم کی تعریف کر رکھی تھی جو کسی بھی شے سے کسی بھی چیز سے ان کے ذہن میں وہ تصور واقع ہو, قائم ہو, خواہ کسی چیز کے ہونے کا یا کسی چیز کے نہ ہونے کا, خواہ اس کے اوپر وہ راسخ ہوں یا خواہ وہ راسخ نہ ہوں, خواہ اس میں متردد ہوں, خواہ وہ تصور واقعہ کے مطابق ہو, خواہ واقعہ کے خلاف ہو, جو بھی تصور قائم ہو جائے کسی شے کی نسبت ذہن میں, اس تصور ذہنی کو جو فلاسفہ تھے وہ علم کہتے تھے. یہ تصور رد کر دیا گیا علم کا. اس وجہ سے اگر ذہن اس کی تصدیق کر رہا ہے تو تصور کو بھی علم کہتے, محض تصور کو, اور اگر مرتبہ تصدیق تک پہنچ جائے, جازم ہو جائے, پختہ ہو جائے, آدمی کو یقین ہو جائے کہ یہ بات اس طرح ہے, تو اس کو بھی علم کہتے. اگر اس میں ظن رہے, شک آ جائے, تب بھی اس کو علم کہتے. حتیٰ کہ وہم کے درجے کو بھی علم کہتے, اور جہل مرکب کو بھی علم کہتے. جہل مرکب کو بھی علم کہتے. یہ جو تعریف میں امام سبکی کی دے رہا تھا وہ اس کو بیان کرتے ہیں کہ جہل جو ہے, جہل مرکب کا لفظ میں نے یوز کیا اس لیے کہ جہل کی دو قسمیں متکلمین بیان کرتے ہیں اور اصولی جین, ایک جہل بسیط اور ایک جہل مرکب. تو جہل کی تعریف کرتے ہیں انتفاء العلم المقصود, یہ امام سبکی کی جمع الجمع میں سے بتا رہا ہوں. جو علم مقصود ہے اگر اس کی مکمل نفی ہو جائے, اور اس سے گویا ان کے ہاں کوئی علم حاصل نہ ہو کسی چیز کا, نفی ہو جائے, تو اس کو جہل بسیط کہتے ہیں, یعنی ٹوٹل نگیشن آف نالج, کوئی تصور قائم نہیں ہو سکا, ٹوٹل نگیشن ہے, بالکل ڈارکنیس ہے, تو یہ جہل بسیط ہے, یہ بالکل اگنورنس ہو گئی, نان ایگزسٹنس آف نالج, ٹوٹل نان ایگزسٹنس آف نالج, اس کو جہل بسیط کہتے ہیں. تو جہل اس کی ایک قسم دوسری ہے, اس کو جہل مرکب کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں تصور المعلوم علی خلاف ہیئتہ, جس کا علم حاصل کرنا چاہتے ہیں, جس شے کو جاننا چاہتے ہیں, اس کا تصور قائم ہو ذہن میں ایسا کہ جو خلاف واقعہ ہے, جو اس شے کی اصل حقیقت ہے اس کے خلاف تصور, یعنی غلط تصور قائم ہو جائے. تو بالکل ٹوٹل ڈارکنس یا ویکیوم نہیں ہے, ٹوٹل خلا نہیں ہے, ٹوٹل نگیشن نہیں ہے, خلا نہیں ہے, کچھ ہے مگر وہ تصور ہے غلط, مطابق واقعہ نہیں, حقیقت کے خلاف ہے. تو اگر حقیقت کے خلاف غلط تصور قائم ہو جائے تو اس کو جہل مرکب کہتے ہیں. اب جب ہم بات کر رہے ہیں فلاسفہ کے ہاں علم سے مراد کیا تھا, تو صاف ظاہر ہے جہل بسیط تو علم میں شامل وہ نہیں کرتے تھے, چونکہ یہ تو ٹوٹل نگیشن ہے, ٹوٹل ویکیوم ہے, نتھنگ از ایگزسٹنگ دیئر. تو وہ جہل مرکب کو, چونکہ وہ ایک تصور ہے, جہل مرکب ایک تصور ہے مگر ہے کیا, وہ اصل واقعہ اور حقیقت کے خلاف ہے, مطابق واقعہ, مطابق حقیقت نہیں, تو غلط تصور ہے. تو غلط تصور پر بھی وہ علم کے لفظ کا اطلاق کرتے تھے. کیوں اطلاق کرتے؟ بے شک غلط ہے, ان کو اس سے سروکار نہیں, ان کو سروکار ہے کہ ایک ذہن میں تصور قائم ہو گیا, وہ مجرد ذہنی تصور کو علم کہتے. اب جب مجرد ذہنی تصور ہو تو اس کے کئی مرتبے ہیں. سب سے پہلا آ گیا جہل مرکب, کہ وہ اصل حقیقت کے خلاف ایک غلط تصور قائم ہو گیا, اصل حقیقت کے خلاف غلط تصور قائم ہوا تو وہ جہل مرکب کہلایا. پھر اس کا دوسرا درجہ ہے, اور وہ درجہ اس کا ہے وہم کا. ادھر جہل مرکب ہے یعنی حقیقت کے خلاف تصور قائم ہوا, اور آخری اینڈ پر علم ہے یعنی حقیقت کے عین مطابق پختہ تصور پختہ ہو گیا, ذہن نے تصدیق کر دی حقیقت کے عین مطابق. تو اس میں یعنی محض تصور نہ رہا بلکہ اس تصور میں جزم بھی آ گیا ذہن کا,
اور وہ مطابق محکوم علیہ یا معلوم جو ہے اس کی حقیقت کے مطابق درستگی اور صحت بھی آ گئی اور ذہن نے تصدیق بھی کر دی. جب یہ سارے تصور کو یہ ساری خوبیاں مل گئیں تو وہ علم بنا. یہ اصولی جین علم الکلام میں جو مسلمان علماء اصولی جین ہوئے تو انہوں نے علم کی تعریف یہ کی. تو جب علم کی اس تعریف کو لیں تو وہ تصدیق اور پورے یقین کے مرتبے پر ایک اینڈ ہے, اور جہل مرکب یعنی حقیقت اور واقعہ کے بالکل خلاف تصور قائم ہوا یہ نیچے ایک اور اینڈ ہے. اب فلاسفہ کیا کرتے کہ جب جہل مرکب کو بھی علم سمجھتے ہیں کیونکہ وہ بھی ایک تصور ہے, تو اگر اس سے نکلے تو درمیان میں تردد ہیں. اب اگر جہل بسیط لے لیں جس میں سرے سے کوئی تصور قائم نہیں ہوا تو اس کو بھی نیچے ایک حد لے لیں, اور جہل مرکب لیں جس میں تصور قائم ہوا مگر غلط قائم ہوا تو وہ بھی ایک جہل ہے. اگر اس کو ایک اینڈ لیں تو اس کی آخری اینڈ وہ علم ہے, تصدیق کا مرتبہ ہے, یقین کا مرتبہ ہے. تصور میں جس میں جزم آ گیا ہے وہ جازم ہے اور مطابق حقیقت اور واقعہ ہے. ان دو حدوں کے درمیان تردد ہے, ذہن متردد ہوتا ہے. تو جب جہل سے نکلتا ہے تھوڑا سا اور وہ جہل کی طرف اس کا خیال رہتا ہے, تصور جہل کی طرف راغب ہوتا ہے, تو اس کو وہم کہتے ہیں. پہلا درجہ. آدمی اگر تصور کو اور بڑھاتا ہے, تھوڑا سا تصور میں اور پختگی کی طرف چلتا ہے, جزم کی طرف چلتا ہے تھوڑا سا, تو مڈ وے درمیان میں آ کے رک جاتا ہے, تو اس کو شک کہتے ہیں. شک 50% جانب یقین ہے, جانب علم, اور 50% جانب جہل ہے. 50% اس کا پہلا حصہ ٹورڈز اگنورینس ہے, اور دوسرا حصہ اس کا 60% ٹورڈز نالج ہے. تو یہ مڈ وے ہے, تو یہ شک ہے. تو شک کو بھی وہ فلاسفہ تو علم کہتے بھائی, وہ تو جہل مرکب کو بھی علم کہہ چکے ہیں جو بالکل غلط تھا, اور وہم کو بھی علم تصور کر چکے ہیں چونکہ وہم سے بھی ایک تصور تو قائم ہوتا ہے نا ذہن میں. آپ کہتے ہیں مجھے یہ وہم آ رہا ہے, آپ چیز خیال کرتے ہیں مجھے ایک وہم آ رہا ہے کہ شاید کوئی سانپ آ رہا ہے یہاں, یا کوئی مجھ پر حملہ کرنے آ رہا ہے, یا آپ وضو کرتے ہیں وہم کے مریض ہو جاتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں شاید ہاتھ نہیں دھویا, پھر دھونے لگ جاتے ہیں, پھر نہیں دھلا پھر دھونے لگ جاتے, چھ چھ سات سات مرتبہ وہم کا مریض ایک عمل بار بار کرتا رہتا ہے. کیوں؟ اسے وہم ہوتا ہے کہ شاید نہیں ہوا. تو یہ جو وہم ہو گیا کہ یہ نہیں ہوا, یہ بھی ایک تصور ہے, ایک چھوٹا سا درجہ تصور کا. شاید یہ چیز آ رہی ہے, پیچھے یہ کچھ کھڑا ہے مجھے مارنے والا. تو پیشنٹ ہو جاتے ہیں جو سائیکولوجیکل پیشنٹ, وہ وہم میں مبتلا ہو جاتے ہیں. تو بے شک وہم ہو آپ اس کو نگیٹ کر دیں, مگر اس کے وہم کا مطلب ہے اس کے ذہن میں تو ایک تصور قائم ہو گیا نا, ایک نقش لگ گیا. تو فلاسفرز جو فلسفی تھے وہ اس کو بھی علم کہتے. اب اس سے آگے بڑھ گیا تو شک میں آ گیا, تردد آدھی جگہ پہ آ گیا, تو وہ بھی وہ علم میں تصور ہوتا, حالانکہ وہ شک ہے علم نہیں. اگر اس سے آگے بڑھ جائے ٹورڈز نالج تو پھر اس درجے کو ظن کہتے ہیں. اگر تردد علم کی طرف یقین کی طرف بڑھ جائے شک سے اوپر تو پھر اس کو ظن کہتے ہیں. تو وہ ظن بھی ظن ہے. جو فلاسفہ تھے وہ اس کو علم کا درجہ دیتے, علم کہتے, مگر علم الکلام میں مسلمان ائمہ اصولیین نے اس کو علم نہیں کہا, ظن کہا. اس لیے اصول فقہ کی کتابوں میں جب احادیث کی خبر متواتر ہے, خبر مشہور ہے, خبر عزیز ہے, خبر غریب ہے, یا خبر احاد اخبار احاد ہیں, تو ان کے لیے جو بحثیں آئی ہیں کہ یہ علم کا فائدہ دیتی ہے, دوسرے کہتے ہیں علم کا نہیں دیتی, ظن کا فائدہ دیتی. یہ جو بحثیں آئی ہیں وہ اسی وجہ سے آئی ہیں. جب وہ کہتے ہیں کہ یہ علم کا فائدہ نہیں دیتی, اس سے مراد ان کا علم یقینی ہوتا ہے. یعنی اس حدیث سے جو ثابت ہوگا, جو اس کا مدلول ہوگا, اس سے جو حکم ثابت ہوگا وہ علم یقینی ہوگا. اگر قرآن کی نص ہے صریح ہے یا خبر متواتر ہے تو علم یقینی کا فائدہ ہوگا. اگر اخبار احاد ہیں تو ایک چیز ثابت ہوگی, چیز کا وجود ثابت ہوگا, مگر وہ ثبوت درجہ ظن میں ہوگا. کہتے ہیں علم ظنی کا فائدہ دیتا. تو ظن اور یقین میں فرق کرتے ہیں. تو یہ پانچ درجے ہیں. نیچے سے جہل ہے,
اور جہل میں میں نے آپ کو واضح کر دیا، ٹوٹل ویکیوم ہو، بالکل کوئی تصور سرے سے نہ ہو، خالی ہو، نگیشن ہو، بالکل نان ایگزسٹنس آف نالج ہو، تو وہ جہل بسیط ہے. اور اگر تصور ہو مگر غلط ہو، ٹوٹلی حقیقت کے خلاف، تو جہل مرکب ہے. اس کے بعد پھر وہم ہے، اس کے بعد پھر شک ہے درمیان میں، شک کے بعد پھر ظن ہے، اور ظن کے بعد علم ہے. تو وہ علم وہ مقام ہے جہاں ذہن تصدیق کرتا ہے، مرتبہ یقین تک پہنچتا ہے. میں اصول کی بات کر رہا ہوں جو علم الاصول میں ہے اور علم الکلام میں ہے، اور فلسفہ کی تعریفات میں نہیں جا رہا، چونکہ وہ تعریفات اس کی اور تصورات مردود ہو گئے، وہ رد کر دیے گئے. وہ صرف ذہنوں کی اختراع تھی، یونانی فلسفیوں کے ذہنوں کی اپنی تخلیق تھی. یہ جو بحث ہے، میں نے مرکب جہل کی، بسیط کی اور چیزیں کہیں. کچھ اگر اس کی زیادہ تفصیل میں کچھ شائقین ہوں پڑھنے کے، تو وہ آمدی کی کتاب الاحکام کو پڑھ لیں، امام جوینی کو پڑھ لیں، رازی کو میں نے کوٹ کر دیا وہ پڑھ لیں، اسی طرح آگے البرہان کو پڑھ لیں، الارشاد میں نے بتا دیا آپ کو، جرجانی کی تعریفات کو دیکھیں، شرح تنقیع الوصول کو دیکھیں، الماصول رازی کی کوٹ کر دی، ان تمام کتب میں اس قسم کی بحثیں ہیں. تو اب ہم آ جاتے ہیں پھر اس طرف کہ علم کی بات ہم کر رہے تھے کہ علم کے ذرائع کیا ہیں. تو یہ اس لیے بحثیں کرتے کہ کچھ لوگ فلاسفہ، ان کے ہاں دو تعریفات تھی، ادراک کی تعریف بھی کر، ادراک کو بھی علم کہتے، چونکہ اب آپ اس کی وجہ سمجھ گئے. یہ جو ایک بحث چلی ہے کہ ادراک علم ہے، بعضوں نے کہا نہیں ہے، اس کی وجہ سب یہ ہے کہ ادراک ایک تصور تک پہنچاتا ہے، تو وہ اس کو فلسفیوں کے نزدیک وہ علم ہونے کے لیے کافی تھا، اصولیین نے اس کو علم نہیں کہا. اصولیین کے ہاں جو ہے وہ، چونکہ حکم قائم نہیں ہوتا اس تصور پر، حکم قائم نہیں ہوتا ذہن کا، تو اس لیے وہ ادراک ہے. اگر حکم قائم ہو جائے تو پھر تصدیق ہے، اور تصدیق جو ہے وہ شان علم ہے، وہ جازم ہوتا ہے. اب یہاں جو ذرائع جس کی ہم بات کر رہے تھے، اس باب میں پہلے میں نے ذکر کیا سب سے پہلا حسیات کا. جو حسیات حواس خمسہ سے پیدا ہوئے، یہ تقسیم اپنے طریقے سے امام فخر الدین رازی نے کی، مگر تمام کتب میں ہے جو میں نے آپ کو بیان کر دیے، لیکن میں ان کو قرآن مجید کے حوالے سے ذرا اضافتاً بیان کروں گا. چونکہ ہم اس وقت علم کی بات کر رہے ہیں، پھر قرآن آیات پہ چل رہے ہیں، تو میں اپنا مبدا اور جتنا ماخذ ہے وہ قرآن مجید کو لے کر پھر اس کے ساتھ اطلاق کروں گا. تو سب سے پہلا جو حسیات ہیں، تو حواس پانچ ہیں، حواس خمسہ ظاہری کہتے ہیں ان کو. اس کو اگر مزید دیکھنا چاہیں تو میری کتاب ہے اسلام اور جدید سائنس، اس میں بھی میں نے اس بحث کو لیا ہے، اس کے صفحہ 556 پر، اور پھر آگے تک یہ بحث چلتی ہے 556 سے لے کے 567 تک. یہ ساری بحث میں نے کتاب اسلام اور جدید سائنس میں کی ہے 570 تک. تو اس کے پانچ حواس ہیں، حواس خمسہ، جن کو، اور وہ جو حس ہے، جو پانچ حواس کی حس کی جمع ہے، وہ حس لامسہ ہے، حس باصرہ ہے، یعنی آپ اس کو قرآن مجید، چونکہ فجعلناہ سمیعاً بصیراً، ہم اس کو سننے والا اور دیکھنے والا انسان بناتے ہیں، تو ہم اس لیے قرآن مجید کی ترتیب سے سامعہ سے بات شروع کرتے، کہ جب بچہ ماں کے رحم میں بنتا ہے تو اس گوشت کے لوتھڑے سے، تو سب سے پہلے اس کے کان اپیئر ہوتے ہیں، پھر اس کی آنکھیں اپیئر ہوتی، پھر اس کے اندر باقی چیزیں. تو سامعہ ہے، کانوں سے بندہ سنتا ہے، حس سے سامعہ، آنکھوں سے دیکھنے کی صلاحیت ہے، حس سے باصرہ، پھر ہاتھوں سے چھونے کی صلاحیت ہے، حس سے لامسہ، لمس سے، سامعہ سمع سے، باصرہ بصر سے، پھر اس سے ذائقہ ہے، زبان سے آدمی چکھتا ہے، پھر اس سے شامہ ہے، تو سونگنے کی صلاحیت ہے. اب یہ جو ذائقہ یا ذوق
یا تذوق یہ لفظ یوز کریں گے. تو یہ پانچ حواس خمسہ ہیں ظاہری. اب جن جن چیزوں سے ان کا ادراک ہوتا ہے, جن چیزوں کا ادراک ہوتا ہے ان حواس کے ذریعے, ان کے لیے ایک ٹرم یوز ہوتی ہے. یعنی جو آوازیں سنی جاتی ہیں, تو جو چیزیں سنی جائیں, آواز مثلا سنی جائے, تو اس کے لیے کہیں گے مسموع. مسموع جس کو سنا گیا, جو سنا جا سکتا ہے, تو گویا ان کو مسموعات کہیں گے. تو سامع کانوں کے ذریعے جو علم حاصل ہوگا, وہ یہ جو چینل ہے وہ مسموعات کا, جو جو چیز سنی جا سکے اس کے علم کا ذریعہ بنیں گے کان. یہ حصے سامعہ صرف مسموعات کو جاننے کا ذریعہ بنے گی. یہ بڑی ایک اہم نقطہ ہے جس کو میں آگے لے جانا چاہوں گا سمجھانے کے لیے, کہ ہر حص کا دائرہ محدود ہے. اس حص سے آپ کسی اور ایسی چیز کو نہیں جان سکتے جو چیز اس حص کے دائرہ ادراک میں نہیں ہے. اس حص کا ایک دائرہ ہے جو اس کا دائرہ ادراک ہے, حیطہ ادراک ہے. جو چیز اس کے حیطہ ادراک, اس کے دائرہ ادراک سے, پرسیپشن سے, جو اس کا سرکل آف پرسیپشن ہے یا لمٹس آف پرسیپشن ہے, جو چیز اس سے باہر ہوگی, اس اسپیسیفک سینس سے, اس حص سے, اس کا ادراک یعنی اسے پرسیو نہیں کیا جا سکے گا. یہاں انسان نے ٹھوکر کھائی ہے, یونانی فلسفیوں نے بھی ٹھوکر کھائی تھی, اور آج بھی اگر کوئی اس اصول کو سامنے نہیں رکھتا تو وہ سوچ بچار کرنے میں ٹھوکر کھاتا. تو جو حصے باصرہ ہے, آنکھ صرف جن چیزوں کو آنکھ دیکھتی ہے اس کو مبصر کہتے ہیں, اور جمع کے ذیغے میں مبصرات کہتے ہیں. یعنی کان جیسے آواز کو سن سکتے ہیں, تو آپ چاہیں کہ کانوں کے ذریعے رنگ کو معلوم کریں, تو کان رنگوں کا کے بارے میں کوئی تمیز اور کوئی ادراک آپ کو نہیں دے سکتے, ان کا دائرہ لمیٹڈ ہے. آنکھیں مثلا رنگ دیکھتی ہیں, سیاہ سفید وغیرہ چیزوں کو دیکھتی ہیں, تو آنکھوں سے جو کچھ ادراک جس کا کیا جاتا ہے وہ مبصرات ہیں. اب چاہیں کہ آنکھ کے ذریعے آپ کسی آواز کو سن سکیں کہ اچھی آواز ہے بدی آواز ہے, تو آنکھ اس کا ادراک نہیں کر سکتی. ابھی میں علم کی بات نہیں کر رہا, علم تو بعد میں آئے گا. یہ تو ادراک ہے, پرسیپشن ہے, ایک خام مواد ہے جس کو بھیجنا ہے کسی کارخانے میں علم بنانے کے لیے, اور اس کارخانے کا نام عقل ہے. جیسے آپ کپڑا بناتے ہیں تو اس کے لیے روئی, ادھر سے فصلوں میں سے روئی کی فصل لیتے ہیں, وہاں سے روئی پھٹی کہتے ہیں آپ, تو روئی لیتے ہیں اور پھر اس کو تیار کرتے ہیں, پھر اس سے دھاگا بنتا ہے, پھر اس کے بعد دھاگا ٹیکسٹائل مل میں مزید ڈالتے ہیں, تو اس سے باہر کی طرف سے کپڑا بن کے نکلتا ہے, صاف ہوتا ہے کپڑا سادہ, پھر اس کے بعد آگے ایمبرائڈری کرتے ہیں اور فلاں فلاں فلاں. تو ہر کام کے لیے آگے جو آپ پروڈکٹ لینا چاہتے ہیں, اس سے پہلے ایک را میٹیریل ہوتا ہے, را میٹیریل ایک خام مواد ہوتا ہے, وہ داخل کرتے ہیں تو اس سے کوئی پروڈکٹ آتی ہے, پھر اسٹیپ بائی اسٹیپ آگے بڑھتے ہیں. تو علم ایک پروڈکٹ ہے جس کو علم کہتے ہیں, وہ ایک پروڈکٹ ہے, ایک پورا مربوط اور منظم جس کی ذہن تصدیق کرے, جازم ہو ذہن اس پر, وہ تصور مضبوط ہے, مربوط ہے, منظم ہے, جس کے اوپر ذہن کو یقین اور اطمینان ہے, وہ ایک پورا جو آرگنائزڈ پرسیپشن ہے, آرگنائزڈ اینڈ سرٹیفائڈ, وہ جا کے علم کہلاتا ہے. تو اس سے پہلے اس کو کنسیپشن پھر کہہ دیتے ہیں. وہ تصور تو کنسیپشن ہوا, اور اس سے بھی آگے جا کے نالج بنا. یعنی پہلے پرسیپشن آیا, پھر کنسیپشن بنا, تصور بنا, اور تصور پہ کچھ شرائط اور ایڈ ہوئی جن کو میں نے کہا جزم ہے, تصدیق ہے, مطابق واقعہ ہونا ہے, صحت ہے, ساری شرائط ملی تو پھر وہ نالج کہلایا. تو یہ تین سٹیجز ہیں, پرسیپشن, کنسیپشن اور نالج. یعنی ادراک, تصور اور علم, یہ تین مراحل ہیں.
اب ہم بات کر رہے تھے وہ حواس خمسہ کی. تو یہاں سے تو اب آپ اگر کارخانہ عقل کارخانہ ہے, اگر کسی ٹیکسٹائل مل میں کارخانے میں آپ داغا ہی نہ ڈالیں اور توقع کریں کہ وہاں سے کپڑا نکل آئے گا تو ایسا تو نہیں ہو سکتا. اور داغا بنانے کے خواہش مند ہیں اور اس میں وہ کپاس ہی نہ ڈالیں, کاٹن ہی نہ ڈالیں اور بیٹھے ہوں توقع کر کے بغیر کاٹن کے کہ اس سے داغا بن جائے گا, نہیں ہوگا. تو آپ کو ایک خام مواد ڈالنا پڑتا ہے. اور خام مواد کی بات بھی سن لیں, جب آپ نے کپاس ڈالنی ہے, کاٹن ڈالنی ہے, تو وہ روئی کی فصل میں جائیں گے تو وہاں سے آپ کو روئی ملے گی. آپ ڈالنا چاہتے ہیں کاٹن اور لینا چاہتے ہیں کاٹن کو گندم کی فصل میں, گندم جہاں بیجی ہوئی ہے وہاں تو وہاں سے تو کپاس نہیں ملے گی, چاول جہاں بیجے ہوئے ہیں وہاں سے کپاس نہیں ملے گی. اب آپ سمجھ گئے. اسی طرح آپ اورنج جوس بنانا چاہتے ہیں, اورنج جوس مالٹے کا جوس پینا چاہتے ہیں اور ڈال کے بیٹھے ہوئے ہیں سیب, تو ٹھیک ہے سیب کا ایپل جوس تو مل جائے گا مگر اورنج جوس تو نہیں ملے گا. اورنج جوس تو ملے گا اورنج ڈالنے سے, اور اورنج آپ کو سمجھ آ گئی یہاں تک کہ اورنج کو ڈالنا ہے جوسر میں مشین میں, تو اب آپ نکلے اورنج لینے کے لیے اور چلے گئے انگور کے باغ میں, تو انگوروں کے باغ سے آپ کو مالٹا تو نہیں ملے گا اور سیب کے درختوں سے آپ کو لیمو نہیں ملے گا, لیمن. آپ نے دیکھا نا ہر چیز کا ایک محل ہے, ایک مکان ہے, ایک جگہ ہے. اب وہ صحیح جگہ اس کا جائیں گے, اس کا استعمال کریں گے, اشتغال کریں گے, اس سے اخذ کریں گے, تو تب وہ چیزیں ترتیب سے آپ کے ہاتھ میں آئیں گی اور سٹیپ بائی سٹیپ صحت کے ساتھ اسی طریقے پہ چلیں گے تو آپ نتیجہ علم تک, ثمرہ علم تک پہنچیں گے. جس طرح حواس کی یہ حدود ہیں, اسی طرح آگے میں بیان کروں گا عقل کی حدود ہیں, وجدان کی حدود ہیں, پھر آگے بھی آئیں گے چیزیں کئی آئیں گی, بہت اس کے اوپر تفصیل انشاءاللہ کریں گے. تو جیسے دنیاوی مثال میں نے آپ کو پھلوں کی, فصلوں کی, مختلف چیزوں کی, میٹیریل کی, پروڈکٹس کی دی, اسی طرح علم کے باب میں آنکھ آواز کو نہیں سن سکتی اور کان رنگ کو نہیں دیکھ سکتے, لہذا رنگ دیکھنے کے لیے آنکھ ہی استعمال کرنی ہوگی, کان کام نہیں دیں گے. اگر آپ یوں سوچیں کہ کیا ہو گیا کانوں کو, اچھے بھلے آواز تو سن رہا تھا میں, نعت بھی سن رہا تھا, تلاوت بھی سن رہا تھا, فلاں کلام بھی سن رہا تھا, آواز ساری آ رہی تھی, اب میں نے دیکھنا چاہا تو کان کام نہیں کرتے. بھائی دیکھنے کے لیے کان بنائے ہی نہیں گئے, وہ کیوں کام کریں گے, وہ تو سننے کے لیے بنائے گئے ہیں. اور آپ کہیں اچھا بھلا مجھے نظر آ رہا تھا, سب کچھ دیکھ رہا تھا, اب میں اسے آواز سننا چاہتا ہوں تو آنکھیں سن ہی نہیں رہی. تو جواب ہوگا اللہ کے بندے آنکھیں سننے کے لیے بنی ہی نہیں ہیں, وہ دیکھنے کے لیے بنی ہیں. کوئی دیکھنے کی چیز ہے, ویزیبل کوئی آئٹم ہے, تو اس آنکھوں کو تب استعمال کرو. سو اس سے یہ نقطہ میں نے ان ایگزامپل سے مثالوں سے سمجھایا. دیکھیے میں بہت باریک باریک چیزیں, بدیہی سی چیزیں بنیادی بھی سمجھا رہا ہوں, اس لیے کہ میرا آڈینس صرف علماء نہیں ہے, صرف اسکالرز نہیں ہیں, صرف سائنٹسٹ فلسفی اور بڑے تعلیم یافتہ نہیں ہیں, نوجوان بھی ہیں اور بچے بھی ہیں, فیملیز بھی بیٹھی ہیں سن رہی ہیں, وہ بھی استفادہ کر رہی ہیں, تو ان کے ساتھ بچے بھی بیٹھے ہیں, تو میری ہر کہی ہوئی بات کے بعد وہ اپنی ماں سے پوچھے ماما اس کا مطلب کیا ہے, اس کا معنی کیا, یہ کیا کہا ہے, تو بجائے اس کے کہ وہ اس کا بازو پکڑ کے ہلائے اور وہ کہے مجھے ڈسٹرب نہ کرو سننے دو, تو بہتر ہے کہ وہ میں ہی سمجھا کے بات کروں تاکہ ہر سطح کا آدمی اپنی سطح صلاحیت کے مطابق بات کو سمجھتا چلا جائے. یہ میرے فرائض میں سے ہے اور استاد کے فرائض میں ہوتا ہے. استاد اپنی علم کی سطح پر بیٹھ کر اگر بات کرے گا اور سامعے کی سطح نہیں دیکھے گا تو وہ علم منتقل نہیں ہوتا, بھلے وہ پی ایچ ڈی ہے اور پوسٹ ڈاکٹریٹ بھی ہے, بہت بڑا عالم محقق ہے, فلسفی ہے, مگر اگر اس کا سامنے ایک پرائمری کلاس کا, آٹھویں کلاس کا بچہ ہے تو اس کی سطح پہ اتر کے بات کرنی ہوگی. یہ پیغمبروں کی شان تھی, ابلاغ علم اور فروغ علم اور اشاعت علم کے لیے پیغمبروں کی سنت پہ عمل کرنا چاہیے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب کلام کرتے تو ایک ان پڑھ بدو وہ بھی سمجھتا اور بڑے علم اور
حکمت سے آگاہ لوگ، تعلیم یافتہ لوگ بھی سمجھتے ہیں۔ تو اسی طرح تیسری حس میں نے عرض کیا لامسہ ہے، مثلا چھونے کی۔ تو کیا چیز سخت ہے، کیا نرم ہے، تو آپ ہاتھ سے چھو کر اس کا جائزہ لیتے ہیں، تو اس سے ادراک ہوتا ہے، آپ کا لمس کا پتہ چلتا ہے۔ تو اب ہاتھوں سے آنکھوں کا کان لینا چاہیں، ہاتھ سے آنکھ کا یا کان کا کام لینا چاہیں، تو ہاتھ نہیں کریں گے، کہیں گے اتنی بڑی طاقت ہے، میں نے فلاں کی گردن مروڑ دی، ایک تھپڑ مارا تو وہ نیچے گر پڑا، مکہ مارا، ہاتھ سے میں نے فلاں چیز کو محسوس کیا، فلاں کیا، پتہ نہیں ان کو کیا ہو گیا کہ اب یہ چھوٹی سی چیز ہی نہیں دیکھ رہے۔ تو جواب ہوگا، اللہ کے بندے، یہ ہاتھ دیکھنے کے لیے نہیں بنے، چھونے کے لیے بنے، پکڑنے کے لیے بنے، ان کا اپنا کام ہے۔ تو ہر عضو سے، ہر حص سے وہ کام لو جس کے لیے وہ حص بنائی گئی ہے۔ اگر اس مخصوص دائرے سے ہٹ کر کسی اور چیز کا کو دریافت کرنا چاہیں گے اس حص سے جو اس کے ساتھ متعلق نہیں ہے، تو وہ آپ کو ادراک نہیں ملے گا، یہ پرسیو نہیں کریں گے۔ اسی طرح حصے ذائقہ ہے چکھنے کی، تو آپ چکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ نمک زیادہ پڑ گیا سالن میں یا کم، مرچیں زیادہ پڑ گئیں یا کم، میٹھا ہے، کڑوا ہے، کیا ہے۔ اور اس طرح ذائقے سے آپ چاہیں کہ لمس ہو جائے، نرم اور سخت کا پتہ چل جائے، آواز کا پتہ چل جائے، نہیں پتہ چلتا۔ تو حصے شامہ ہے، ناک سے آپ سونگتے ہیں، تو جب سونگتے ہیں تو اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ خوشبو ہے یا بدبو ہے، خوشبو ہے یا بدبو ہے، تو آپ اس کے بغیر جان نہیں سکتے۔ اب یہاں ایک مثال دیتا ہوں، یہ حواس خمسہ کی بات کی، تو ہاں یہ میں کہہ رہا تھا کہ جو چیز سننے والی ہے، سنائی دینے والی، اس کو مسموعات کہتے ہیں، ان تمام اشیاء کو۔ جو نظر آنے والی ہیں ان کو مبصرات کہتے ہیں یا منظورات کہتے ہیں، نظر سے منظورات۔ جو چیزیں لمس میں آتی ہیں، جن کو چھویا جاتا ہے اور اس کا ادراک ہوتا ہے، ان کو ملموسات کہتے ہیں، ملموس سے ملموسات۔ جو ذائقے میں آتی ہیں، جن کا پتہ چلتا ہے، تو ان کو مذوقات کہتے ہیں۔ اور جن کو سونگا جاتا ہے، جیسے خوشبو بدبو، اس کو مشموم، اور جمع اس کی مشمومات کہتے ہیں۔ اب یہ ادراک کے لیے دائرے مقرر ہو گئے، پانچ مختلف دائرے ہو گئے۔ اب اللہ رب العزت نے اس مادی کائنات میں جو کچھ بنایا، ان کو پانچ چیزوں میں تقسیم فرما دی ہے۔ جس کو بنایا، یا وہ نظر آ سکتی ہے، اس کے لیے آنکھ کام دے گی، یا کوئی چیز سنائی دے سکتی ہے، کان کام دیں گے، یا کسی چیز کو چھوا جا سکتا ہے، ہاتھ کام دیں گے، یا کسی چیز کو چکھا جا سکتا ہے، زبان کام دے گی، یا کسی چیز کو سونگا جا سکتا ہے، تو شامہ، ناک کام دیں گے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عالم مادیات میں ان کو محسوسات کہا۔ یہ سارے محسوسات یا مدرکات حسی ہیں، مدرکات حسی، جن کا حواس کے ذریعے ادراک کیا جا سکے۔ ان کو پانچ اقسام پہ تقسیم کر دیا، اور ہر ہر قسم کے لیے ایک خاص حس بنا دی، ایک حاصہ بنا دیا ہر قسم کے لیے۔ اب آگے چلیں، ان میں سے جب بھی کوئی ایک چیز استعمال ہوگی، یہاں تک ان کے دائرے ہو گئے، اب آگے اگر ایک چیز استعمال ہوگی، حتیٰ کہ لمس کو لے لیں، مختلف لوگ وہ الگ الگ ادراک کریں گے۔ مولانا روم نے ایک مثال لکھی ہے، بڑی عمدہ مثال، فرماتے ہیں کہ پانچ اندھے تھے، انہوں نے ساری زندگی ہاتھی کو دیکھا نہیں تھا۔ بس ایک مثال سے آپ، بات بڑی کلیئر ہو گئی، مگر اور کلیئرٹی ہو جائے گی۔ عمر بھر ہاتھی کو نہیں دیکھا تھا، تو ایک ہاتھی لا کے ان کے سامنے کھڑا کر دیا گیا، اور ہر ایک کو کہا گیا کہ اس کو چھوو، دیکھو، چیک کرو، اندھے تھے، اور بتاؤ مجموعی طور پہ ہاتھی کی شکل کیا ہوتی ہے، ڈرا کرو، بتاؤ ہاتھی کیسا ہوتا ہے۔ ہر ایک نے چھوا اور خوب ہاتھ لگایا، چھوا، چھونے کی کوشش کی، تو کسی کا ہاتھ نابینا تھا، اس کے پیٹ پر لگا، تو اب وہ جتنا بھی ہاتھ پھیرتا چلا گیا، دور تک وہ پیٹ ہی پیٹ بالکل دیوار کی مانند لگا۔ تو اس نے خیال کیا کہ ہاتھی دیوار کی طرح ہوتا ہے، یہ ہے وہ خیال، وہ تصور جو ایک حاصہ ادراک کے ذریعے قائم ہوتا ہے۔ دوسرے نابینا کا ہاتھ جو ہے،
وہ اس کی ٹانگوں پر لگ گیا تو وہ ٹانگ کو لگ دیکھتا رہا، اس نے سمجھا ہاتھی ستون کی طرح ہوتا ہے۔ ایک نابینا کے ہاتھ میں اس کے کان آ گئے تو اس نے کان کو دیکھا خوب اچھی طرح، تو اس نے سمجھا پنکھے کی طرح ہوتا ہے۔ ایک ہاتھی ایک نابینا کے ہاتھ میں اس کا سونڈ آ گیا، اس نے سونڈ کو دیکھا تو اس نے کہا کہ بڑے موٹے رسے کی طرح ہوتا ہے۔ اب پانچوں کے پانچوں جو نابینا تھے انہوں نے اپنے حواس، چونکہ اب دیکھ کر جو پتہ چلنا تھا وہ دیکھنے کا جو حادثہ ہے حس آنکھ وہ ہے نہیں، اب وہ چاروں استعمال کر رہے ہیں، ہاتھ تو لگا ہی رہے ہیں، چھو رہے ہیں، ناک سے سونگھنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں، کان سے سننے کی بھی کوشش کر رہے ہیں، اور اگر وہ چاہیں بالفرض تو زبان سے چکھ بھی لیں۔ اب چاروں حواس استعمال کر کے ان کے ذہن میں ہاتھی کا نقشہ صحیح قائم نہیں ہو رہا۔ میں تصور کے صحیح یا غلط ہونے کی بات سمجھانا چاہتا ہوں، ہاتھی کے بارے میں صحیح تصور قائم نہیں ہو رہا، کیونکہ ایک حص معدوم ہے وہ ان کے پاس نہیں، کیونکہ اسی حص نے تصور قائم کرنا تھا کہ شکل و صورت کیسی ہے، جو کارآمد تھی وہ نہیں ہے۔ اب باقی چاروں حصے استعمال ہو رہی ہیں اور چاروں حصے استعمال کر کے بھی چاروں حواس وہ کنسیپشن نہیں ان کو کلیئر ہو رہا۔ تو مطلب یہ ہوا کہ جس حادثہ کے ذریعے حس کے ذریعے جو چیز جس کا ادراک ہو سکے اگر وہی یوز نہ ہو تو باقی چاروں حواس مل کے بھی کوئی پرسیپشن کسی کنسیپشن تک تصور تک نہیں لے جا سکتے۔ یہ حواس کی بات ہو گئی، حواس خمسہ کی۔ یہ حسیات کہتے ہیں اس کو، اصولی جین اور متکلمین حسیات۔ اب اس کے بعد حواس خمسہ جو ہیں، امام فخر الدین رازی ان کی تو مختصر عبارت ہے الماصول، وہ فرماتے ہیں مثلا العلم الحاصل من الحواس الخمسہ، یہ حواس خمسہ سے یعنی علم حاصل ہونے کا طریق ہے، فقط سمجھ لیں حواس خمسہ سے علم حاصل نہیں ہوتا، وہ ادراک ہے، کیونکہ اس نے آگے ابھی فیکٹری میں جانا ہے عقل میں اور وہاں پروسیسنگ ہونی ہے اور اس کو اس کی آرگنائزیشن ہونی ہے، وہاں کنسیپشن بننا ہے، کنسیپشن کے بعد پھر کچھ اور اضافات ہونے ہیں صحت کے، تصدیق کے، جزم کے، پھر وہ نالج بننا ہے۔ ابھی سٹیپس پڑے ہیں، سٹیجز پڑی ہیں، تو یہ بتا رہے ہیں کہ یہ اس کے حاصل کرنے کی ابتدا یہاں سے ہوتی۔ وَيَقْرُبُ مِنْهُ الْعِلْمُ بِالْأُمُورِ الْوِجْدَانِيَّةِ، امام راضی لکھتے ہیں کہ اس کے ساتھ قریب قریب وجدانیات بھی ہیں، جیسے حسیات میں نے کہا کہ جن کا ادراک حواس کے ذریعے ہو، فائیو جو سینسز ان کے ذریعے ہو، اب ایک اور ذریعہ اس کو انہوں نے وجدانیات کہا کہ امور وجدانیہ ہیں، تو اس سے پتہ چلا ایک اور دائرہ ہے چیزوں کا جو اس کائنات میں ایگزسٹ کرتی ہیں اور ان کو وجدانیات کہتے ہیں۔ وجدانیات کیا ہیں؟ وہ ہمارا شعور باطنی ہے، جیسے یہ حواس خمسہ ظاہری تھے، ان کو کہتے تھے حواس ظاہری، ایکسٹرنل سینسز ہیں، فزیکل سینسز ہیں، اس طرح کچھ شعور باطنی ہے، انٹرنل کانشیسنس ہے، وہ شعور باطنی، وہ بھی احساس ہے، وہ بھی ضروری احساس ہے، اللہ رب العزت نے بدیہی طور پہ رکھ دیا ہے بندوں میں، وہ بھی کچھ چیزوں کا ادراک کرتا ہے، وہ احساس، اس میں مثلا خوف ہے، یہ کیفیات ہیں۔ اب ان کیفیات کو حواس ظاہری جو خمسہ ظاہری ان کے ذریعے ادراک نہیں کیا جاتا، آپ کو ڈر لگ رہا ہے کسی چیز سے، اب ڈر ایک ایسی چیز ہے جس کو آپ نہ آنکھ سے جس کا کو پرسیو کر سکتے ہیں، نہ کان سے، نہ زبان سے، نہ ہاتھوں سے، نہ ناک سے، پانچوں جو حواس ہیں ان سے خوف کا پتہ نہیں چلتا۔ اب قرآن مجید نے کہا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اللہ پاک فرماتے ہیں وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، اب یہ حقائق ہیں، تو خوف ایگزسٹ کرتا ہے، اور اللہ پاک نے فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، وہاں خوف اور حزن کا اس بات کیا کہ خوف طرح طرح کے آئیں گے، آتے ہیں، اس کے ذریعے آزماتے ہیں، اور یہاں فرمایا جو اللہ کے دوست ہو جاتے ہیں اولیاء
انہیں دنیا کا کوئی خوف نہیں رہتا، ان سے خوف ہٹا دیا جاتا. تو خوف ایگزسٹ کرتا ہے. اب وہ کیسے پتا چلے؟ پانچوں کے پانچوں حواس جو اعضاء ہیں ان سے تو نہیں پتا چلتا خوف کا، اس طرح غم کا بھی نہیں پتا چلتا، اس طرح غضب ہے، ناراضگی، غصہ ہے، غصہ بھی پانچوں حواس سے نہیں معلوم ہوتا، اس طرح لذت ہے. مثلاً دیکھیے، آپ نے کھایا کوئی کسی چیز سے لذت آئی، ایک تو کیلا کھایا، سیب کھایا، تو اس کے ذائقہ اتنا اچھا لگا تو وہ ایک لذیذ لگا، ایک وہ درجہ ہے. ایک تصور ہے، ایک منظر دیکھا آپ نے، اس منظر سے آپ کے ذہن میں ایک حلاوت، ایک کیفیت پیدا ہوئی، ایک تصور نے آپ کو لذت دی. کسی کھانے کے بعد، کھانے سے فارغ ہو گئے تو اس کیا کھانے کے دوران ایک لذت، ذائقے سے ایک آگے کی چیز ہے، ذائقے سے آگے کی چیز ہے. اس طرح تکلیف ہے، اذیت ہے، الم ہے، کسی چیز پر دکھ ہوتا ہے، آپ کو کہتے ہیں مجھے بہت دکھ ہوا، آپ کی اس بات سے دکھ ہوا، تو بات تو سنی آپ نے کان سے، یا آپ کے اس فعل سے مجھے دکھ ہوا، فعل تو دیکھا آنکھوں سے. اب آنکھ، دکھ اور اذیت، ناک یہ فعل ہے یا نہیں، آنکھ فیصلہ نہیں کر سکتی. کان نے آپ کے کان نے کسی کی آواز سنی، جملے سنے، گالی سنی، تو کان کا کام تو یہ ہے کہ وہ جو آواز سنی، اس کو ہم آگے عقل پر آئیں گے تو میں ایکسپلین کروں گا، اس نے تو جو آواز ہیں، الفاظ، ان کی الفاظ کی صورت بھی عقل کو منتقل کر دی، اور ان الفاظ کا معنی جو ہے وہ بھی عقل کو منتقل ہو گیا. کان تو صرف ان منتقل کر رہے ہیں. اب کان تو یہ فیصلہ نہیں کر رہے کہ یہ بڑی دکھ ہوا مجھے، بڑا اذیت ہوا، بڑی تکلیف ہوئی، یا کسی کی بات پر غصہ آ جانا وہ کیفیت ہے، یا بھوک کا محسوس ہونا بھوک ہے. اب بھوک ان پانچوں حواس سے نہیں معلوم ہوتی. یا آپ سیرابی فیل کرتے ہیں، کوئی کہتا ہے آپ پانی پی لیں یا مشروب لیں، کہتے ہیں نہیں میں سیراب ہوں، مجھے طلب نہیں ہے، میں پیاسا نہیں ہوں، تو وہ جو پیاس ہے وہ ان پانچ اعضاء سے نہیں معلوم ہوتی. یا سیراب سیر ہونا، وہ ان اعضاء سے نہیں معلوم ہوتا. یہ جو کیفیات ہیں، یہ ایک شعور باطنی کے ذریعے آپ کو حاصل ہوتی ہیں، ان کا آپ کو ادراک ہوتا ہے. اس میں نہ آپ کو نظر چاہیے، یعنی تدقیق اور تحقیق، اور اس میں نہ استدلال چاہیے، نہ اکتساب چاہیے، نہ کسب چاہیے، نہ نظر نہ کسب، کوئی عقلی تدبیریں، تحقیق، غور و خوض، مطالعہ نہیں چاہیے. یہ وہ کیفیات ہیں جو روز مرہ زندگی میں مختلف عالم مادیات میں رہتے ہوئے، مختلف تصورات سے، مختلف مسموعات سے، مختلف مبصرات سے، مختلف ملموسات سے، مشمومات سے، معقولات سے، مذوقات سے، یہ میں نے نام دوبارہ گن دیے ان مدرکات کے، ان سے متعلق مختلف کیفیات ہیں، لذتیں ہیں، وہ قائم ہوتی ہیں. یہ جو ساری قائم ہوتی ہیں، ان کو وجدانیات کہتے ہیں. یہ وجدان سے ان کا اندازہ ہوتا ہے، علم ہوتا ہے، اور ان پر بھی بھروسہ نہیں کر سکتے. یاد رکھ لیں، حواس جتنے میں نے بیان کیے، تو تنہا حواس پہ بھی بھروسہ نہیں کر سکتے. محض حواس ادراک کرتے ہیں، پرسیو کرتے ہیں، خام مواد دیتے ہیں، مگر علم نہیں بناتے. تو حواس پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا. صرف چونکہ حواس ذریعہ ہیں، اپنا کام کسی اور فیکٹری میں، دماغ عقل میں منتقل کر رہے ہیں، بقایا کام وہاں جا کر پروسیس ہوگا، حواس کا کام ختم ہو گیا. حواس از خود ادراک کا ذریعہ ہیں، علم نہیں بناتے. اس طرح وجدان، وجدانیات بھی ان پر اعتماد نہیں کر سکتے، اس سے علم حاصل نہیں ہوتا، چونکہ ہر شخص میں وہ حجت نہیں، ہر شخص میں وہ مختلف ہے. ایک شخص کو ایک بات پر اذیت ہوتی ہے، دوسرے کو نہیں ہوتی. ایک شخص کو ایک بات پہ لذت اور فرت ہوتی ہے، دوسرے کو لذت اور فرت محسوس نہیں ہوتی. ایک شخص کو ایک بات پہ غصہ آتا ہے، دوسرے کو نہیں آتا. ایک شخص کو جلدی آتا ہے، دوسرے کو دیر سے آتا ہے. ایک شخص خائف ہوتا ہے کسی چیز سے، خوف کرتا ہے، دوسرا ذرا جرت مند ہے، اس کو خوف کم ہوتا ہے یا نہیں ہوتا اسے خوف. الغرض یہ چیزیں چونکہ ان کے مقدمات نہیں ہیں، یہ دلائل نہیں بن سکتے، ان پر علم کی بنیاد نہیں رکھی جا سکتی. پھر ہر شخص کا مزاج جو ہے، اس کا میلان جدا جدا ہے، ان چیزوں کا طبائع سے تعلق ہے، طبیعت سے، مزاج سے. مزاج مختلف ہوتے ہیں تو ان کے نتائج مختلف ہوں گے،
طبیعت اور میلان مختلف ہوگا تو نتائج مختلف ہوں گے، لہٰذا یہ دلائل نہیں بن سکتے اور اس سے علم کی بنیاد نہیں رکھی جا سکتی، مگر ایٹ دا سیم ٹائم حواس کی طرح کچھ چیزیں یہ ذریعہ خام مواد کچھ مہیا کرتی ہیں، اس علم کی اس میر آخری پروڈکٹ کو تشکیل دینے میں یہ کام آتی ہیں، اس فائنل پروڈکٹ کو فائنلائز کرنے میں، مرتبہ علم تک ان ادراکات کو پہنچانے میں یہ چیزیں کار آمد ہیں، ایک تصور کو اپنے کمال تک پہنچانے میں ہیلپ فل ہیں، مگر علم نہیں بنتا۔ اس طرح تیسری چیز میں نے آپ کو عرض کی تھی بدیہیات، بدیہیات یا فطریات، یہ وہ چیزیں ہیں فطریات اور بدیہیات کہ یہ حواس کے ذریعے بھی نہیں معلوم ہوتی اور یہ وجدانیات کے دائرے میں بھی نہیں ہیں۔ یہ جیسے میں نے کہا کہ ایک دو سے کم ہے، تین دو سے زیادہ ہے عدد، ایک آدمی ایک وقت میں ایک حالت میں ایک یا بیٹھ سکتا ہے یا کھڑا ہو سکتا ہے، یک وقت ایک لمحے میں اس کی دو حالتیں نہیں ہوں گی، یہ بدیہیات میں ہیں۔ تیسری چیزیں، یا ایک دو کا آدھا ہے یا آدھا ایک سے کم ہوتا ہے اور ایک دو کا نصف ہے، یا یہ کہ اگر مثلا آپ بھیگ گئے، کپڑے بھیگ گئے تو بھیگ جانے سے آپ کو پتہ چل گیا کہ پانی ہے، آپ جل گئے، یہ اثر سے مؤثر کا پتہ چلا، آپ جل گئے تو پتہ چلا کہ آگ ہے، تپش ہے، خواہ وہ سورج کی تپش ہو یا آگ ہے، جل گئے تو آگ کا پتہ چلا، بھیگ گئے تو پانی کا پتہ چلا۔ تو مقصد ایسی چیزیں جن کا اثر ہو، تو اثر سے آپ مؤثر کا پتہ کر لیں، پتہ کر لیں کہ یہ اثر اس وجہ سے ہوا ہے کہ اس کا مؤثر موجود ہے، اور اس طرح بعض اور چیزیں جو بدیہی طور پہ انسان کو، فطری طور پہ انسان کو ان کا علم ہوتا ہے۔ اور ان میں ایسی چیزیں بھی آ جاتی ہیں فطریات میں، جیسے بچہ پیدا ہوتا ہے تو ابھی اس نے کچھ سیکھا نہیں ہوتا، تو اس کو بھوک لگتی ہے تو وہ روتا ہے، اور جب اس کو دودھ دے دیتی ہے ماں، فیڈر اس کے منہ میں دیتی ہے تو رونا چپ کر جاتا ہے، تو گویا بھوک ہے، بھوک کے لیے رونا ہے، اب رونا کس نے سکھایا، وہ تو ماں کے پیٹ سے آیا ہے، ابھی چار پانچ دن ہی ہوئے ہیں، ہفتہ عشرہ ہوا ہے، تو رو کے اپنی طلب بیان کرتا ہے، اظہار کرتا ہے، اس کو چیز مل جاتی ہے تو اطمینان کا اظہار کرتا ہے، چپ کر جاتا ہے۔ پرندہ ہے، پیدا ہوتے ہیں گھونسلے میں، انڈے سے نکلتا ہے، تھوڑے عرصے کے بعد وہ اپنے پر ہلاتا ہے، اڑنے کا بھی سکھایا کسی نے، اس کو کوئی ٹریننگ نہیں دی، کوئی اکیڈمی نہیں ہے، تو اس کو اڑنا سیکھ، یہ سب بدیہیات اور فطریات میں سے ہے، خواہ وہ انسانوں کو نصیب ہوں، خواہ وہ حیوانوں کو ہوں، خواہ وہ پرندوں کو ہوں۔ اس طرح مچھلیاں ہیں، وہ بھی انڈے ہوتے ہیں، ان کی مچھلیاں پیدا ہوتی ہیں، تو اگر ہم سمندر میں یا دریا میں چلے جائیں تو ڈوب جائیں گے کیونکہ ہمیں تیرنا نہیں آتا، تو وہ جو مچھلی ہے اس کا بچہ، وہ مچھلی بنتے ہی وہ تیرنے لگ جاتا ہے، وہ نہیں ڈوبتا، تو اس کو کس نے سکھایا ہے؟ یہ فطری طور پر ایک ہدایت اللہ رب العزت نے ان کے اندر رکھ دی ہے، یہ ان کی ضرورت ہے ان کی زندگی کی، اس سے ان کی حاجت پوری ہوتی ہے۔ تو ایسے اللہ رب العزت نے بہت ساری چیزیں انسانوں کے اندر، حیوانوں کے اندر، پرندوں کے اندر، جاندار مخلوقات کے اندر اللہ پاک نے رکھ دی ہیں، اور یہی نظام آپ اگر آپ بڑی تاریخ میں چلے جائیں، وہ راستے وضع کرتے ہیں خود جانور اپنی، جس کس چیز کو کیسے لینا ہے، کیسے چونچ کو کھولنا ہے، کیسے دانہ ڈالنا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اور یہی چیز نباتات میں بھی ہے، نباتات بھی جاندار ہوتے ہیں، تو ان کے اندر بھی ان کی حرکات ہوتی ہیں، ایکشنز ہوتی ہیں، موومنٹس ہوتی ہیں، یہ ہمیں نہیں معلوم، سائنٹسٹ جانتے ہیں ان چیزوں کو، تو ان کے اندر بھی یہ اصول کار فرما ہوتے ہیں، تو ان کے اندر بھی کچھ چیزیں ودیت کی گئیں، وہ ان کا ایک نباتاتی شعور ہے، ان کا انسانی شعور جیسا نہیں ہے، عقل نہیں ہے، مگر ان کے اندر بھی حواس ہیں، اور حواس کے ذریعے پھر وہ ادراکات ہیں ان کے۔ تو یہ تو خیر فطریات تو انسان سے متعلق تھی، تو میں نے مثال دیتے ہوئے ویسے حیوانوں اور انسانوں سے ہٹ کر آپ کو نباتات کی مثال دے دی کہ اللہ رب العزت نے فطری طور پر، خلقی طور پر، اشیاء کی خلقت میں جو جاندار ہیں چیزیں ودیت کر رکھی۔ اس کے بعد کچھ چیزیں ہیں جن کو متواترات کہتے ہیں، متواترات میں اصولیین بیان کرتے ہیں اور علم الکلام کے متکلمین کہ سمع و عقل اگر جمع ہو جائے تو وہ متواترات بنتے ہیں، اور حس اور عقل جمع ہو جائے تو محسوسات اور معقولات بنتے ہیں۔ متواترات میں
مثال کے طور پہ جس پہ بہت ایک ایسی چیز جو پہلے زمانے میں گزری آپ نے نہیں دیکھی مگر نسلاً بعد نسلاً ہر زمانے میں اتنی کثیر تعداد میں لوگ عالم جاہل نیک بد اچھے برے سمجھدار نا سمجھدار معاشرے سوسائٹیز اقوام نسلیں ہمیشہ ان پر اتفاق کرتی چلی آ رہی ہیں. اور اگر اس طرح حدیث متواتر میں پھر شرائط اور ہو جاتی ہیں, روات کی راویوں کی پھر الگ شرائط ہیں. تو ایسی چیز جس پر اتنے لوگ اتفاق کریں اور ہر زمانے میں ہر دور میں ہر نسل میں اتفاق کرتے چلے آئیں کہ عقل یہ کہے کہ اتنے لوگوں کا اس چیز پر اس بات پر ہمیشہ اتفاق کرنا اور اختلاف نہ کرنا اگر غلط ہو تو ممکن نہیں ہو سکتا. اگر یہ بات غلط ہوتی جھوٹ ہوتی تو اتنے لوگ نسلاً بعد نسلاً اس پر اتفاق نہ کرتے, اس کو کوئی چیلنج کرتا, کوئی اس کو رد کرتا, اس تصور کو کوئی اس سے اختلاف کرتا. جب اتنا اتفاق ہو کثیر تعداد میں تو پھر وہ متواترات میں آ جاتا ہے. اس کی مثال مثلا کعبۃ اللہ ہے. اب ایک خاص بات ہے, بڑا اہم نقطہ ہے سمجھنے والا, کوئی قرآن مجید کی آیت یا کوئی حدیث نبوی یا آثار صحابہ میں سے کوئی اثر جو نصوص ہیں کوئی ایسی ہے جو ہمارے لیے اس بات کا تعین کر دیں کہ یہ جو کالے غلاف والا اللہ کا گھر ہے مکہ معظمہ میں, اسی جگہ پر ایگزیکٹلی یہ کعبۃ اللہ ہے اور اسی جگہ پر کعبۃ اللہ تھا جہاں آقا علیہ السلام طواف فرماتے تھے اور یہ جگہ بدلی نہیں. میں بڑی خاص بات کہہ رہا ہوں. ایسا نہیں ہوا کہ اصل کعبہ جس پہ آقا علیہ السلام طواف فرماتے تھے جس کعبہ کا, وہ یہاں سے 200 فٹ الگ ایک جگہ پہ تھا. اس وقت تو یہ مکہ شہر کی عمارات نہیں تھی, اور موجودہ حرم یہ دروازے یہ مینار اور یہ صحن تو نہیں تھے. اس وقت تو کچی زمین تھی اور کچا گھر تھا, بعد میں پتھر لگے, حجر اسود نہ سب تو ہو گیا تھا. تو کوئی ایسی نس ہے مجھے بتائیے. بعض لوگ ایسے ہیں کہ وہ تواتر کو اہمیت نہیں دیتے. تو یہ بڑی اہم چیز ہے کہ خود کعبے کا کہ ایگزیکٹلی جس مقام پر یہ گھر اللہ کا گھر موجود ہے جس کا ہم طواف کرنے جاتے ہیں کہ یہ وہی جگہ ہے وہی مکان ہے, اس کے حدود 4 وہی ہیں جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے اقدس میں تھیں اور جس کو آقا علیہ السلام نے کعبہ قرار دیا اور جس کا طواف کیا اور صحابہ کرام نے کیا. کوئی قرآن مجید کی آیت اور حدیث نبوی کی کوئی نص ہے جو اس امر کا تعین کرے؟ یہ تو کلیئر ہے کہ کعبۃ اللہ مکہ میں ہے, مسجد حرام مکہ میں ہے. یہ جو مسجد حرام ہے, کیا کوئی نص ہے کہ یہ جو مسجد حرام ہے ایگزیکٹلی اس جگہ ہے, ایک میل دور فاصلے پر نہیں ہے, ایک فرلانگ دور نہیں ہے, 200-500 فٹ یا گز باہر کسی اور جگہ پہ نہیں تھی, وہ بعد ازاں لوگوں نے سہولت کے لیے یہاں بنا لی, اس کے اوپر کوئی دلیل منصوص ہے؟ کوئی نص نہیں ہے. یہ متواترات میں سے ہے, اور متواترات سے جو ثابت ہوتا ہے وہ علم قطعی اور علم یقینی ہوتا ہے, اس کا انکار نہیں کر سکتے. تو کعبۃ اللہ کا ہونا, اس طرح مدینہ طیبہ, آقا علیہ السلام کی قبر انور جس پر گنبد خضرا ہے, اور جالی مبارک کے اندر جو آقا علیہ السلام کا حجرہ مبارکہ. اب اس پر قرآن مجید کی کوئی آیت, چلو وہ تو آقا علیہ السلام کی حیات طیبہ میں نزول ہوا, بعد میں نہیں, وصال کے بعد نہیں ہوا. احادیث نبوی, وہ بھی آقا علیہ السلام کے فرمودات ہوئے, وصال کے بعد نہیں. تو پھر صحابہ کرام کا اثر, قول تابعین کا, اتباع التابعین کا, جو قرون اولیٰ کے جتنے شواہد ہیں. کوئی ہے کہ جو قبر انور جس مقام پر ہے اور حجرہ مبارک کا جو حصہ ہے اس کے اوپر کوئی نص قطعی ہو؟ یہ متواترات میں سے ہے. صحابہ کرام کے دور سے جڑا ہوا ہے تابعین کا دور, تابعین سے اتباع التابعین کا دور, ان سے سلف صالحین کے ادوار, تمام صدیاں زمانے قرون جڑے ہوئے ہیں, اور قرن در قرن نسل در نسل صدی در صدی متصل ہم تک ہی علم پہنچا, اور اس پر امت کا کوئی اختلاف نہیں. تو امت جس پہ متفق رہی 14 صدیوں پر, جس پر اجماع رہا اور تواتر رہا نسل در نسل, وہ علم یقینی اور علم قطعی دیتا ہے. یہ متواترات میں سے ہیں, اس کا انکار نہیں کر سکتے. تو آپ کو اعتماد کرنا پڑتا ہے. تو پھر وہ جب یہ چیز ثابت سماع کے ذریعے ہوتی ہے, یعنی سن سن کر ہر نسل کے لوگوں نے پچھلوں سے سنا,
انہوں نے ان سے پچھلوں سے سنا، انہوں نے اس سے پہلوں سے سنا، انہوں نے حتیٰ کہ پہلے صدی کے لوگوں سے سنا، انہوں نے صحابہ کرام سے سنا کہ سلام عرض کرنے اسی جگہ آتے تھے، السلام علیکم یا رسول اللہ اس جگہ کرتے تھے. تو جن اگر یہ جگہ تبدیل ہو جاتی تو اگلی زمانے کے لوگ اس تبدیلی کے بعد انکار کرتے کہ یہ مقام نہیں، یہ ہے، یہ جگہ نہیں ہے مواجہ شریف بلکہ یہ ہے. تو چونکہ اختلاف نہیں ہوا، انکار نہیں ہوا، تو نسلاً نسل در نسل چونکہ تواتر چلا رہا، اس لیے یہ متواترات جو ہیں وہ علم یقینی کا فائدہ دیتے ہیں. اس طرح بہت ساری آگے چیزیں ہیں جو اسی میں نے دو بڑی مثالیں دے دی. تو جب تواتر اتنا ثابت ہو جائے قطعی تو پھر عقل اس کی پابند ہوتی ہے. اب اگر یہاں ایک چیز اس طرح کے قطعی تواتر سے ثابت ہے، جو لفظ تواتر بول رہا ہوں، اور عقل اگر اڑ جائے کہ میں نہیں مانتی، مجھے دلیل چاہیے اس کے لیے، تو عقل اب 14 صدیوں پیچھے کی دلیل نہیں لا سکتی. عقل اپنے پاس سے کوئی دلیل نہیں لا سکتی تصدیق کرنے کے لیے کہ جگہ یہی ہے یا نہیں. عقل کی دلیل بھی یہی تواتر ہی بنے گا، اور تواتر کی بنیاد سما پر ہے، وہ جو نسل در نسل سنتے چلے آ رہے ہیں اور آنکھوں سے دیکھتے چلے آ رہے ہیں، نسل در نسل، کہ سب کا اس پر اتفاق ہے، سب کا اس پر اجماع ہے، کسی نے اختلاف نہیں کیا، تو یہ از خود ایک بہت بڑی قطعی دلیل بن گئی. تو عقل پابند ہے کہ اس کو مانے. اس سے اجماع کی جو اہمیت ہے ہماری شریعت میں اور فقہ اسلامی میں، اس پر بھی روشنی پڑ جاتی. تو یہ چیزیں متواترات میں سے ہیں، تو یہ بھی ذریعہ علم ہے، اور یہ تو علم یقینی میں نے بتا دیا، اسے قطعی علم نصیب ہوتا ہے اگر تواتر قطعی ہے، کامل ہے. پھر اس کے بعد اسی طرح تجربیات ہیں، کہ کچھ چیزیں تجربہ سے آتی ہیں اور وہ مسلسل ایکسپیریمنٹس ہوتے ہیں، تجربے ہوتے ہیں مسلسل. سائنس بھی تجربیات میں سے ہے، ذریعہ علم بنی. ہائپوتھیسس ہوتا ہے سائنس کا، ایک خیال آتا ہے، ہائپوتھیسس، اس پر ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں، تجربہ کرتے ہیں، جب کئی تجربات اس کی تائید کرتے ہیں تو وہ تھیوری بن جاتی، وہ تھیوری ہو جاتی. پھر تجربات کرتے رہتے ہیں، تجربات کرتے رہتے ہیں، ایکسپیریمنٹس طویل عرصے تک. جب کوئی بھی ایکسپیریمنٹ نتیجہ اس سے مختلف نہیں دیتا اور تمام تجربات ایک ہی نتیجہ دیتے ہیں اور اتفاق ہوتا چلا جاتا ہے، تو پھر آگے چل کے وہ لا بن جاتا ہے، اس کے اوپر تیقن اور یقین آ جاتا ہے. تو کثرت کے ساتھ جس کا مشاہدہ بار بار ہو، بتکرار مشاہدہ ہو اور نتیجہ ایک نکلے، جتنے مشاہدات ہوں نتیجہ ایک نکلے، جتنے مشاہدات ہوں نتیجہ ایک نکلے، تو ان مشاہدات سے وہ پھر علم یقینی مل جاتا ہے اور عقل کو جزم اور اس پر اطمینان نصیب ہوتا ہے. اس کے عام روزمرہ زندگی میں تجربیات میں، مثلا آگ میں ہاتھ ڈالیں تو آگ ہاتھ جل جاتا ہے، یہ تجربے سے معلوم ہو گیا، اب اس کا علم ہے. پانی سے آپ گیلے ہو جاتے ہیں، خوراک کھانے سے طاقت آ جاتی ہے. اس طرح اعلیٰ عزل قیاس، جس جس چیز کے تجربے زندگی میں پے در پے ہوتے ہیں اور تمام تجربات، تمام لوگوں کے تجربات ایک ہی نتیجہ بتاتے ہیں، اس سے علوم جنم لیتے ہیں، سائنسز جنم لیتی ہیں، ٹیکنالوجیز جنم لیتی ہیں، تو یہ تجربیات کا علم ہے، یہ بھی ذریعہ ہے. پھر اس کے بعد حدسیات کا علم ہے. آج اس پر گفتگو ختم کریں گے، چونکہ کل عقلیات پر میں اگلی نشست میں آؤں گا انشاءاللہ تعالی، کہ پھر حواس اور ان تمام ذرائع کے بعد ایک آگے علم آتا ہے. ان تمام چیزوں کو جمع کر کے ان سے جو معلومات ہوتی ہیں وہ اس کارخانے میں منتقل ہوتی ہیں جس کو عقل کہتے ہیں. جب یہ سب کچھ بیان کر لیں گے ترتیب کے ساتھ، پھر میں ان چیزوں کی بحث قرآن مجید کے حوالے سے کروں کہ قرآن ان تمام ذرائع پر کیا کہتا ہے. قرآن مجید نے کوئی سینکڑوں مقامات پر ان ذرائع پہ روشنی ڈالی ہے، پورے تصور کو اجاگر کیا اور انسانی علم کو آگے پہنچا دیا. تو حدسیات ہیں ایک اور، اور وہ یہ ہے کہ جیسے میں نے کہا کہ بار بار تکرار کے ساتھ مشاہدہ ہو اور تجربہ ہو اور مشاہدہ ہو اور اس کے نتیجے میں یقین ہو جائے، وہ تکرار مشاہدات یا تکرار مشاہدہ اور تکرار تجربہ اگر آپ کو یقین تک پہنچا دے تو اس کو تجربیات کہتے ہیں، ایکسپیریمنٹل نالج ہے. اور اگر وہ بار بار مشاہدہ ہو اور وہ آپ کو یقین تک نہ پہنچائے بلکہ وہ آپ کو وہ تکرار وہ ظن تک پہنچائے، اس سے ایک تھیوری، ایک کنسیپٹ ڈیولپ ہو جائے،
تو وہ حدسیات میں آتا ہے. عقل ایک تصور قائم کر لے مگر اس میں جزم نہ ہو، کیٹاگوریکل یقینی کیفیت نہ ہو، تصور قائم ہو جائے بار بار تجربات اور مشاہدات سے، تو اس کو حدسیات میں شمار کرتے ہیں. اور اگر عقل یقین اور جزم تک پہنچ جائے، یقین اور جزم تک، تو پھر اس کو تجربیات. اتنا تھوڑا سا فرق ہے. مثلاً آپ دیکھتے ہیں سورج اور چاند کا معاملہ، اور چاند کو دیکھتے ہیں کہ پہلی رات کا چاند باریک سا ہے، پھر بڑھتا چلا جاتا ہے، چودھویں رات کا چاند کامل ہو جاتا ہے، پھر گھٹنے لگ جاتا ہے، آخر میں بالکل بال کی طرح باریک ہو جاتا ہے. تو یہ سارے تجربے کر کر کے اس سے یہ اخذ ہوتا ہے کہ یہ چاند جو روشن ہوتا ہے، یہ اس کا اپنا نور نہیں ہے، یہ کسی کے نور کی انعکاس ہے، کسی کے نور سے چمکتا ہے. تو جیسے جیسے سمت تبدیل ہوتی ہے، اس کے جتنے حصے پر نور پڑتا ہے، روشنی پڑتی ہے، اتنا حصہ چمکتا ہے، اور وہی اس کو باریک کرتا، موٹا کرتا، کامل کرتا، اور پھر ناقص کرتا ہے. تو جو چاند کا نور ہے وہ سورج کے نور سے مستفاد ہے، یعنی اصل سورج کا نور ہے جو اس پر پڑ رہا ہے، اور جتنے حصے پر پڑتا ہے اتنا حصہ چمکتا ہے، وہ ہمیں نظر آتا ہے، ہم اس کو چاند کہتے ہیں. اور اگر اس کا اپنا نور ہوتا تو یہ ہمیشہ پورا کا پورا چمکتا رہتا. تو اس طرح کی چیزیں جو انسانی تجربے میں اور مشاہدے میں آتی ہیں، اور عقل اس سے نتیجہ اخذ کرتی ہے. عقل تو نتیجہ اخذ کرتا ہے جب عقل، تو وہ چونکہ مرتبہ یقین پر نہیں ہوتا، چونکہ یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمارے ڈائریکٹ احاطہ میں نہیں ہیں، عقل نے ترتیب دے کے اسے نتیجہ اخذ کیا ہے، تو وہ پھر حدسیات کے ضمن میں آ جاتا ہے. یہ ذرائع اب تک ہم نے بیان کیے، حواس خمسہ، اور پھر اس کے علاوہ جو آپ کو کہا، بدیہیات، فطریات، اور پھر وجدانیات، پھر متواترات، پھر تجربیات اور حدسیات. اب اس کے بعد آگے رہ گیا عقل، ذریعہ علم، اور عقل کے بعد پھر آگے روحانی لطائف، اس کا ذریعہ ذرائع علم ہونا. پھر آگے قرآن مجید کی جس آیت کریمہ پہ ہم نے گفتگو شروع کی تھی، اس میں لفظ تھا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ. تین چیزیں بیان کی ہیں، علم اور ہدایت. تو ہدایت کے پھر حواس اور عقل، اور ان ذرائع سے جن کی گفتگو آج کی، ان سے ہٹ کر اور بھی ابھی ذرائع اللہ رب العزت نے عطا کیے ہیں. اور جب وہ سارے ذرائع ختم ہو جاتے ہیں تو پھر کتاب منیر کا ذریعہ آتا ہے، آخری جو وحی الہی ہے، جس کو اللہ رب العزت نے انسانوں تک پہنچایا ہے واسطہ نبوت سے. تو اگلی نشست میں انشاءاللہ تعالی ہم بات کریں گے عقل کی، اور عقل کے حواس خمسہ باطنی ان کو کہتے ہیں، وہ شعور باطنی کی بات وجدان کے تحت ہو چکی، حواس خمسہ باطنی کی بات کریں گے، پھر لطائف خمسہ روحانی کی بات کریں گے، وہ آگے اور ذرائع ہیں، ان کی بات کر کے انشاءاللہ پھر قرآن مجید کے حوالے سے کمپلیٹ کر کے، پھر یہ سارے موضوع جتنے ہیں وہ انشاءاللہ قرآن مجید کے ساتھ ان کا تقابلی مطالعہ کریں گے. آج کی گفتگو یہیں پہ ختم کرتے ہیں انشاءاللہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وما علینا الا البلاغ.